ظفروال سے افسوسناک خبر شامل کریں گے، جہاں درمان روڈ پر بجری سے بھرا ڈمپر رکشے پر الٹ گیا، رکشہ بجری تلے دب جانے سے 8 بچے اور ڈرائیور جاں بحق ہو گیا۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ بچے رکشے میں سوار ہو کر اسکول جا رہے تھے۔ وزیراعلی نے افسوسناک حادثے کی انتظامیہ سے رپورٹ طلب کر لیا ہے۔ تو آپ کو بتائیں کہ بچے رکشے میں اسکول جا رہے تھے کہ یہ افسوسناک واقعہ پیش آ گیا ظفروال کے درمان روڈ پر، جہاں بجری سے بھرا ڈمپر رکشے پر الٹ گیا۔ اس حوالے سے بات کریں گے ہمارے نمائندے عامر ارشاد سے۔ عامر کہیے گا، کیا تفصیلات ہیں اس بارے؟ جی بالکل، ظفروال میں شکرگاہ روڈ پر خوفناک حادثہ، بجری سے بھرا ٹرک الٹنے سے اسکول رکشہ بجری سے بھرے ٹرک کے نیچے آ گیا، جس سے رکشہ ڈرائیور سمیت 8 بچے جاں بحق ہو گئے ہیں۔ بچوں کی عمریں 6 سے 12 سال کے درمیان ہیں، جبکہ زخمی 6 بچوں میں سے 2 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ حادثہ کی وجہ ٹرک کا اوور لوڈ ہونے کے ساتھ ساتھ روڈ انتہائی خراب ہونے کی وجہ سے پیش آیا۔ جاں بحق ہونے والے بچوں میں تیزا، ایمن، نشا، حمدان، یاسین، فرحان، احمد اور رکشہ ڈرائیور محتس جوید شامل ہیں، جن میں ڈرائیور سمیت 5 بچے گاؤں مراڑا سے ہیں، جبکہ 1 حمدان کا تعلق امراض، نشا کا گاؤں ہربنس پورہ بتایا جا رہا ہے۔ زخمیوں کو آر ایس سی ظفروال ہسپتال میں اس واقعے کی رپورٹ طلب کر لی گئی ہے۔ شکریہ آپ کا عامر۔ کوئٹہ کے خیزی چوک میں یکے بعد دیگرے 2 دھماکوں میں ریسکیو اہلکار جاں بحق ہو گیا۔ دنیا نیوز کے رپورٹر اور کیمرامین سمیت 12 افراد زخمی ہوئے۔ پہلا دھماکہ سلنڈر پھٹنے اور دوسرا موٹر سائیکل میں نصب بارودی مواد پھٹنے سے ہوا۔